व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप लोग। आई होप सब बढ़िया होंगे। तो मेरे को कुछ कमेंट वगैरह आए हुए थे, तो उन्होंने कहा था कि आरजू काज़मी की वीडियो पे कमेंट करना। तो मैं आज उसी वीडियो पे कमेंट करने लगा हूँ। मैंने आरजू काज़मी के कुछ पार्ट लिया है वीडियो का, क्योंकि पूरी वीडियो करता तो तकरीबन तकरीबन फिर घंटे की बन जानी थी। तो मैंने सिर्फ थोड़ा सा पार्ट लिया है। तो बाकी वीडियो जो है वो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप अगर पूरी वीडियो देखना चाहते हो तो आरजू काज़मी की पूरी वीडियो आप उसमें जाके लिंक लिंक पे क्लिक करके देख सकते हो। और आरजू काज़मी जी को भी सब्सक्राइब करना, लाइक करना, ठीक है जी। उनकी वीडियो है मोहम्मद साजिद रशीदी पे, जो एक इंडियन मुसलमान है, तो उनसे बात कर रही हैं। तो देखते हैं कि वो क्या कहते हैं। अपने वैसे ये कंट्रोवर्शियल इशू होते हैं, मैं इसमें नहीं पढ़ना चाहता। कोशिश करता हूँ कि मैं न्यूट्रल रहूँ, क्योंकि मैं वैसे भी ये चीज़ें पसंद नहीं करता कि क्या करना है क्या नहीं करना है। इस धर्म धर्म के चक्कर में थोड़ा सा मेरे को ना, थोड़ा मैं दूर ही रहता हूँ। तो ये उनकी वीडियो है, तो आज हम उनकी वीडियो करेंगे। तो प्लीज़ उनके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो हाँ, एक आरजू काज़मी, पहले पहले मैं बहुत काफ़ी टाइम से मैं देख रहा हूँ आरजू काज़मी जी को। तो जब पहले पहले होते थे तो ये इनको इनको जो पाकिस्तान में बताया जाता था, सिर्फ ये उनको यही इस पे कंट्रो बहस सही करती थी, चैनल्स पे भी आती हैं। तो इनको पता नहीं था। अब इनको पूरी समझ हो गई है, ठीक है। तो ये पूरी क्योर हो चुकी हैं। अब इनको पता है कि असलियत में पाकिस्तान में क्या हो रहा है। अब से ये धर्म पे डिबेट कर रही हैं, क्योंकि वहाँ पे क्या पढ़ाया गया, यहाँ पे क्या पढ़ाया गया। तो उसके बारे में ये डिबेट चल रही है। तो हम ये डिबेट देखते हैं। तो उसके बाद एंड में जाके थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काजमी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। आज ही हम जरा बात करेंगे मुसलमानों की, और ना सिर्फ ये कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के मुस्लिम्स की बात करेंगे, बल्कि पूरी दुनिया में जो मुस्लिम्स हैं उनका एक खास तरह का आजकल हम देखते हैं कि लोगों के ऊपर एक इम्प्रेशन है। और लोग ये बातें करते हैं कि जी टेररिस्ट क्यों इस्लाम में से ही ज्यादा निकलते हैं, क्यों एजुकेशन में मुसलमान पीछे है। और इसी तरह की दूसरी कई चीजें ऐसे हैं, कई सवालात ऐसे हैं जो लोग पूछना चाहते हैं, और बहुत बार हमें बल्कि ये शायद हमें इजाजत भी नहीं दी जाती कि हम सवाल उठा सकें। ऐसा इस्लाम में क्यों है? हमें जी ज्वाइन करेंगे भारत से मौलाना साजिद राशिद साहब। बहुत शुक्रिया सर कि आपने ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच मौलाना साहब। आदाब। मैं आपसे सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने अपने बिजी शेड्यूल में से टाइम निकाला, और आज मैं थोड़ी सी आपसे ये बातें समझना चाहूंगी इस्लाम के बारे में कि मौलाना साहब, जो जन्नत का नक्शा खींचा गया है हमारे यहाँ कि वहां पे शराब मिलेगी, 72 हूरें मिलेंगी, वो भी तो एक अय्याशी का ही अड्डा हमें लगेगा या नहीं? वो भी तो सिर्फ यही बताया गया है कि मर्दों को 72 हूरें मिलेंगी, ऐसी लंबी होंगी, ऐसी होंगी, वैसी होंगी, 100 कपड़े पहने होंगे फिर भी बॉडी नजर आएगी। मौजूद है उस पे इंटरनेट पे मौलाना तारिक जमील बता रहे हैं, और शराब वहां भी पीने का कहा गया है। बाकी यहूदियों की अगर आप बात कर रहे हैं तो बहुत सी मेडिसिन ऐसी हैं जो यहूदियों ने बनाई है, बहुत से साइंस के काम ऐसे हैं जो यहूदियों ने किए। उतने काबिलियत काश मुसलमानों में होती तो बड़ी अच्छी बात थी। तो सिर्फ उनके एक रिलीजन के अलग होने से इतनी नफरत क्यों? मैं और आप जिस पे बात कर रहे हैं ये भी यहूदियों का ही बनाया हुआ है। तो यहूदियों की हम मेडिसिन खा सकते हैं, उनकी साइंस की हर चीज हम इस्तेमाल कर सकते हैं, मोबाइल यूज कर सकते हैं, लेकिन यहूदियों को हम क्यों बुरा भला कहते हैं? और वही जो जन्नत की मैंने बात की, तो वहां पे तो कुछ और बताया ही नहीं कि औरतों के लिए क्या है जन्नत में। क्या शॉपिंग मॉल है, क्या लाइब्रेरी है? कुछ है? सिर्फ 72 हूरों का जिक्र है, शराब का जिक्र है, ड्राई फ्रूट होगा, फल होंगे, और 72 हूरों के साथ रहते रहेंगे। और कितने मौलाना हमारे यहाँ के हैं जो बताते हैं कि कितनी ताकत आ जाएगी मर्दों में। तो ये सब कुछ क्या अय्याशी नहीं है? और अगर वो जो है सऊदी अरब का क्राउन प्रिंस अगर उस चीज को लेकर आ रहे मॉडर्न तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, जहाँ पे सारी दुनिया का मुकाबला कर सके साइंस में, टेक्नोलॉजी में, एजुकेशन में, तो वो आप कह रहे हैं कि गलत है?
بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے. دیکھیے، میں آپ کو ایک چیز بتا دیتا ہوں. دین جو ہے اللہ کے حکم کو ماننے کا نام دین. دین یہ ہے کہ اگر اللہ نے کہہ دیا نماز پڑھو تو نماز کا پڑھنا دین ہے. اگر اللہ نے یہ کہہ دیا کہ نماز فلاں وقت میں نہ پڑھو تو اس وقت نماز کا نہ پڑھنا دین ہے. 30 دن کے روزے رکھنا یہ دین ہے. لیکن اللہ نے کہا کہ عید کے دن روزہ نہیں رکھنا تو اس دن روزہ نہ بھی دین ہے. اب سمجھ لیجیے اس بات کو جو میں کہنا چاہ رہا ہوں. تو دین جو ہے اللہ کے حکم کا نام ہے. اگر دنیا میں قرآن نے شراب پر پابندی لگائی ہے، شراب کو حرام کہا ہے، تو شراب دنیا میں حرام ہے. اور اگر قرآن یہ کہتا ہے کہ جنت میں جانے کے بعد انسان کو شراب طہور کہا ہے. اس کو شراب طہور کا مطلب پاک پانی. پاک پانی، حرام پانی نہیں، ناپاک پانی نہیں. ایسا پانی نہیں جس سے آدمی بہک جائے، ایسا پانی نہیں جس سے نشے میں آ جائے، ایسا پانی نہیں جس سے پھر آدمی عیاشی کرے. شرابن طہورا کہا ہے قرآن. تو شرابن طہورا اگر اللہ جنت میں جنتیوں کو دے گا تو اس پر میں سمجھتا ہوں اس پر تو اعتراض نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ دین تو اللہ کی ماننے کا نام ہے. جب ہم نے دنیا میں اللہ کی بات کو مانا ہے، اللہ چاہی زندگی گزاری ہے، قرآن چاہی زندگی گزاری ہے، اور جنت میں جا کر اگر ہمیں اللہ اس کا بدل دے رہا ہے، اس کا ثواب دے رہا ہے، اس کی جزا دے رہا ہے، تو اس پر تو اعتراض نہیں ہونا چاہیے مسلمان کو. غیر مسلم اگر اس طرح کی بات کہے کہ ایسا کیوں ہے تو اس کا جواب تو سمجھ میں آتا ہے، اعتراض تو سمجھ میں آتا ہے. لیکن ایک مسلمان یہ کہے کہ ایسا کیوں اور دنیا میں ایسا کیوں نہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر میں ایک بات کہوں گا کہ دین سے دوری کا نتیجہ ہے جب تک آدمی قرآن کو صحیح نہیں سمجھے گا، قرآن کو صحیح نہیں پڑھے گا، حدیث کو صحیح نہیں سمجھے گا، حدیث کو نہیں پڑھے گا، اس وقت تک یہ چیزیں اس کو سمجھ میں نہیں آئیں. دوسری بات، محمد بن سلمان نے دنیا میں شراب کو جائز قرار دیا ہے. قرآن کہتا ہے شراب ناجائز ہے، قرآن کہتا ہے جوا ناجائز ہے، اور محمد بن سلمان دنیا میں کہتا ہے کہ جوا جائز ہے. تو آپ مجھے بتائیے قرآن کی مخالفت کون سا دین ہے؟ قرآن کے خلاف عمل کرنا یہ کون سا دین ہے؟ آپ مجھے بتا دیجئے. آپ بھی مسلمان ہیں، اگر آپ مجھے اس بات کی تائید کر دیں، مجھے بتا دیں کہ نعوذ باللہ قرآن سے الگ کوئی زندگی دین ہو سکتی ہے تو مجھے بتا دیجئے. ہم نے تو آج تک یہ پڑھا ہے کتابوں میں، اور قرآن میں بھی یہ ہے کہ جو قرآن کی زندگی پر عمل کرے، قرآن کی بات پر عمل کرے، وہی دین ہے. اور حدیث چونکہ قرآن سے نکلی ہوئی بات ہے، یعنی اللہ کے رسول نے وہی فرمایا جو قرآن نے کہا ہے. حدیث قرآن کی تفسیر ہے، یعنی حدیث قرآن کا ٹرانسلیٹ ہے. تو آپ اس کو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ بھئی حدیث کو میں نہیں مانتا؟ چلیے آپ حدیث کو نہیں مانتے، قرآن کو تو مان لیجئے. قرآن میں کہا ہے کہ شراب حرام ہے، قرآن میں کہا ہے جوا حرام ہے، قرآن میں کہا ہے فلم دیکھنا حرام ہے. آپ تو سنیما گھر کھلوا رہے ہیں، آپ تو شراب پینے کی اجازت دے رہے ہیں. تو کون سے مسلمان ہیں بھیا؟ آپ مجھے بتا دیجئے. آپ حدیث کو مت مانیے، چلیے نہیں مانیے، قرآن کو تو آپ مانیں گے. قرآن میں کہاں جائز ہے شراب؟ قرآن میں کہاں جائز ہے جوا؟ قرآن میں کہاں جائز ہے طوائف کے ساتھ جو ہے اس کا مجرا دے، اس کے ناچ گانے دیکھنا کہاں جائز ہے؟ مجھے بتا دیجئے. قرآن میں کہاں جائز ہے کہ عورتیں جو ہے برقع چھوڑ کر جو ہے ایسے ہی کھلم کھلا پھرتے ہیں؟ دوسری بات، آپ نے یہودی کے بارے میں کہا کہ صاحب ٹیکنالوجی تو آپ استعمال کر رہے ہیں لیکن ان کو برا مانتے ہیں. میں یہودی کو بحیثیت ریلیجس برا نہیں مانتا، میں یہودی کو اس لیے برا مانتا ہوں چونکہ ان کی جتنی پالیسیز ہیں وہ سب اسلام اور مسلمان کے خلاف. سپوز کیجئے، میں ایک بہت بڑی بات آپ سے کہنے جا رہا ہوں آپ کے چینل پہ. آپ نے 9/11 کا نام سنا ہوگا، بڑا مشہور واقعہ ہے. 9/11 یہودیوں کی دین تھی اسلام اور مسلمان کو بدنام کرنے کی. 9/11 کوئی سچا واقعہ نہیں ہے، 9/11 گھڑا ہوا واقعہ ہے. یہ صرف اسلام اور مسلمان کو بدنام کرتی. اور ہم نے تاریخ میں پڑھا ہے، کتابوں میں پڑھا ہے کہ یہودی اور عیسائیوں نے جب اسلام کو ختم کرنے کی پوری طاقتیں لگائیں اور وہ اسلام کو ختم نہیں کر پائے، قرآن کے نسخے تک انہوں نے جلانے کی کوشش کی. جب انگریزی حکومت تھی، پاکستان بھی انگریزی حکومت کے اندر آتا تھا، ہندوستان بھی جب متحدہ، یوں کہیے کہ متحدہ ہندوستان تھا، تو اس وقت انگریز نے قرآن کے نسخے تک جلانے کی بات کی اور جلائے بہت ساری جگہوں پر. جب انہوں نے دیکھا کہ قرآن کو جلانے سے بھی اسلام ختم نہیں ہو رہا ہے تو انہوں نے پھر یہ چال اپنائی کہ
مسلمانوں کے اندر اوریانیت، وحاشی اور ایسی چیزیں مسلمان کی زندگی میں پیدا کی جائیں تاکہ اسلام کی جو روح ہے وہ مسلمان کے اندر سے ختم ہو جائے. آج وہی ہو رہا ہے. مسلمان ہے لیکن روح اس کے اندر اسلام کی نہیں. آج اس کے اندر روح یہودی اور عیسائیوں کی ہے. آج وہ سارے کام کر رہا ہے جو یہودی اور عیسائی کر رہے ہیں. مسلمان چوری بھی کرتا ہے، مسلمان زنا بھی کرتا ہے، مسلمان جھوٹ بھی بولتا ہے، مسلمان شراب بھی پیتا ہے، مسلمان گالی بھی دیتا ہے، مسلمان اپنے پڑوسی کو ستاتا بھی ہے، مسلمان اپنے بھائی کا مال بھی کھاتا ہے. آج پھر انہی مسلمانوں کا ایگزامپل دے کر اسلام کو لوگ برا کہتے ہیں. آپ یہ بتائیے، میں آپ سے ایک سوال کر رہا ہوں، حالانکہ میں چونکہ آپ کا پینلسٹ ہوں، مجھے سوال کرنے کا حق نہیں، لیکن میں کرتا ہوں. پاکستان میں جتنی جہادی تنظیم ہیں وہ کیا جہاد کر رہی ہیں؟ آپ مجھے بتا دیجئے. جہاد کی میں بھی تو روح آپ نہیں سے ہے. نہیں، بالکل غلط کر رہی ہیں. میں بھی یہی کہہ رہی ہوں کہ غلط کر رہی ہیں. جو جہادی تنظیمیں ہیں وہ بالکل غلط کام کر رہی ہیں. لیکن آپ نے وہ مجھے 72 حوروں والی بات نہیں بتائی کہ وہ 72 حوروں کا جو بتایا گیا ہے مردوں کے لیے وہ کیا ہے. کیا وہ عیاشی نہیں ہے وہاں پہ؟ اور تو کچھ نہیں بتایا کہ نہ شاپنگ مال ہے نہ لائبریری ہے. عورتوں کے لیے کیا ہے؟ فار ایگزامپل میں بہت اچھے کام کرتی ہوں، سارے اسلام کے رول فالو کرتی ہوں، میں جنت میں جاؤں گی، مجھے وہاں کیا ملے گا؟ آپ جنت میں ان 72 حوروں کی سردار ہوں گی، اور جو شوہر آپ کی زندگی میں تھے وہی شوہر آپ کے وہاں بھی رہیں گے. اگر آپ کے شوہر بھی اچھے کام کرتے ہوں گے، اگر دونوں آدمی جنت میں جائیں گے تو ظاہر بات ہے آپ ان حوروں کی سردار رہیں گی. اور دیکھیے وہ عیاشی نہیں ہے. ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، یہ پھر وہی بات آتی ہے جیسے میں نے جواب دیا کہ یہ دنیا کے اندر ان اچھے اعمال کی جزا ہے، ان اچھے اعمال کا سب. وہاں عیاشی کا تصور بھی نہیں کر سکتا آدمی. دیکھیے وہاں جو ہے شہوت جیسے دنیا میں آدمی پوری کرتا ہے، وہاں شہوت کا وہ طریقہ نہیں ہوگا. نہ وہاں کوئی ناپاکی ہے، نہ وہاں کوئی اس طرح کی کوئی چیزیں ہے، نہ وہاں آدمی کا من اس طرف جائے گا. وہاں تو جنتی صرف ایک چیز کو سوچے گا کہ اللہ کا دیدار مجھے کب ہوگا، اللہ کا دیدار نہیں مجھے کب ہوگا. مولانا صاحب، مردوں کے لیے 72 حوریں اور عورتوں کے لیے وہی والا شوہر جو یہاں پر ہے، یہ تو بڑی غلط بات ہے. عورتوں کو بھی اچھا تو کوئی چوائس دیجئے نا. عورتوں کے لیے بھی کوئی اٹریکشن رکھیے. کیا عورتوں کا دل نہیں ہے؟ یہ کیا بات ہوئی؟ عورتوں کے لیے وہی شوہر، اگر شوہر کے ساتھ نہ بنتی ہو، بے شک بہت نیک ہو، لیکن اس دنیا میں شوہر نہ پسند ہو، کسی طریقے سے اس کے ساتھ جو ہے گزارا کر لیا، وہاں جا کے پھر وہی گلے پڑ جائے گا. یہ تو عجیب سی بات ہے. اور اچھا آپ لوگ مجھے 72 حوریں لے کے گھومیں گے. اور ہمارے یہاں تو مولوی بہت کہانیاں بتاتے ہیں 72 حوروں کی کہ کس طرح کی ہوں گی، ایسی حسین ہوں گی، ایسی ہوں گی. تو مطلب یہ تو بڑی ناانصافی ہے. دیکھیے یہ سوال مجھ سے نہیں بنتا، یہ سوال مجھ سے نہیں بنتا. یہ سوال آپ اللہ سے کیجئے جس نے جنت میں مسلمان کے لیے یہ چیزیں رکھی ہیں. یہ سوال اللہ سے بنتا ہے، کیونکہ نعوذ باللہ میں تو دین کا خالق نہیں ہوں. میں تو نعوذ باللہ میں نے قرآن نازل نہیں کیا. قرآن اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، اللہ نے یہ چیزیں قرآن میں بتائی. تو اب یہ سوال تو مجھ سے نہیں بنتا کہ صاحب جنت میں میرے لیے کیوں ایسی چیز نہیں ہے. جنت نہیں میں ٹھیک، اچھا نہیں ٹھیک ہے. میں آگے بڑھتی ہوں. میں آپ سے لاسٹ کوشچن یہ کروں گی کہ جیسے کہ بہت ہمارے یہاں تبلیغ کی جاتی ہے، زبردستی کی تبلیغ مسلمان کر رہے ہیں کسی کو. تو جس کو بھی کرتے ہیں چاہے وہ کسی بھی مذہب کا، ان کے مذہب والے مارنے کے لیے نہیں آ جاتے اگر کوئی مسلمان ہو جائے. لیکن اسلام میں اگر کوئی اسلام چھوڑنا چاہے اور کسی اور ریلیجن میں جانا چاہے یا کہیں بھی نہ جانا چاہے کہ بس میں نے آج سے کوئی ریلیجن فالو نہیں کرنا، تو ہمارے یہاں سب اٹھ جاتے ہیں مارنے کے لیے کہ نہیں جی یہ تو اس کو تو مار دینا چاہیے. بلاسفیمی لا اور اس طرح کی کئی چیزیں جو ہے نکال رکھی ہیں. ایسا کیوں ہے؟ اسلام نے وہ آزادی کیوں نہیں دی ہے کہ کوئی اس میں سے نکل بھی سکتا ہے؟ جب آ سکتا ہے تو جانے بھی دیجیے. کون کہتا ہے اسلام میں آزادی نہیں تھی؟ قرآن یہ کہتا ہے لکم دینکم ولی دین. لکم دینکم ولی دین کا مطلب یہ ہے کہ جیسے میں اپنے ملک کی بات کرتا ہوں، ہندوستان میں جیسے ہر آدمی کو اپنے ریلیجن پر، اپنے مذہب پر عمل کرنے کی آزادی ہے، ایسے ہی قرآن نے کہا ہے لکم دینکم ولی دین. ہر آدمی کو آزادی ہے اپنے دین پر عمل کرنے کی. اور یہ بھی کہا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. نہ دین میں لانے کے لیے زبردستی ہے، نہ دین میں اگر کوئی آدمی چلا جائے
उस पर जबरदस्ती करने का किसी को हक है? कुरान ने साफ कहा है। तो अगर कोई आदमी कुरान को ना माने और फिर किसी पर जबरदस्ती करे, तो इसमें ना तो दीन का कोई मामला है, ना कुरान का कोई मामला है। ये तो मेरी अपनी इच्छा है, मैं कर रहा हूं अपने मन से ये सारी बातें। दीन इस्लाम नहीं कहता। दीन इस्लाम तो ये कहता है जो इस्लाम को मानना चाहे वो इस्लाम को माने, जो इस्लाम को नहीं मानना चाहते वो इस्लाम को न माने। हजारों, लाखों, करोड़ों, अरबों, खरबों लोग ऐसे हैं जो अल्लाह को नहीं मानते। दीन इस्लाम ने ये थोड़ा ही कहा कि तलवार लेके उनकी गर्दन उड़ा दो आप। क्या जितनी भी जंगें साहबे कराम के जमाने में, अल्लाह के नबी के जमाने में हुई है, एक जंग मुझे आप ऐसी बता दीजिए तो जंग जो है दिफाई ना हो। सारी जंगें दिफाई, यानी जब अटैक हुआ तो उसको बचाव के लिए, ऐसा नहीं कि मुसलमान पढ़कर गए हों और जाके सर कलम कर दिए हों नौजुबिल्ला गैर मुस्लिमों। हाँ, इतना जरूर है कि दावत जरूर दी है, अल्लाह के नबी ने भी दी है। तमाम उस वक्त के बादशाहों को अल्लाह के नबी ने खुतूत भेजे हैं कि भाई मैं अल्लाह का रसूल हूँ, आप मुझे मान लीजिए, अल्लाह को मान लीजिए, और ये दीन सच्चा है। तो दावत देना अलग काम है, लेकिन जो आदमी इस्लाम ना लाए या मुसलमान से मुर्तद हो जाए, इस्लाम को छोड़ दे, उस पर जबरदस्ती करना या उसकी गर्दन कलम करना या इस तरह की बातें करना कि अगर कोई इसकी गर्दन कलम कर देगा मैं 50 लाख दूंगा, मैं 50 करोड़ दूंगा, ये इस्लाम से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। ये सब सिर्फ सियासी बातें हैं और सिर्फ पब्लिसिटी लेने के लिए इस तरह के काम मुसलमान करता है। मैं हमेशा एक बात कहता हूँ तमाम टीवी शोज में कि इस्लाम को कभी भी मुसलमान की जिंदगी से नहीं देखना चाहिए, बल्कि इस्लाम की जिंदगी मुसलमान के अंदर देखना चाहिए। अगर मुसलमान में इस्लाम की जिंदगी है तो वो सच्चा मुसलमान है। अगर उसके अंदर इस्लाम की जिंदगी नहीं है तो फिर इसका मतलब ये नहीं कि अगर एक मुसलमान शराब पीता है तो नौजुबिल्ला इस्लाम में शराब जायज होगी, ऐसा कुछ नहीं। जैसे मैंने अभी भी पहले भी कहा कि कुरान ने शराब हराम की है तो शराब हराम है, चाहे वो मोहम्मद बिन सलमान उसको जायज करे या पाकिस्तान के इमरान खान उसको जायज करें, वो जायज नहीं हो सकती। वो हराम है तो वो हराम है। इसलिए आप ये समझ लीजिए, एक पैगाम मैं आपके चैनल से ये देना चाहता हूँ तमाम मुसलमानों को और सारी दुनिया के मुसलमानों को, चाहे वो सऊदी का मुसलमान है या पाकिस्तान का मुसलमान है या हिंदुस्तान का मुसलमान है। ये दीन इस्लाम जो है कुरान का नाम है, अल्लाह की बात को मानने का नाम। इसके अलावा जो भी जिंदगी जिएगा, चाहे वो सऊदी का मुसलमान हो या पाकिस्तान हिंदुस्तान का मुसलमान हो, जो कुरान के खिलाफ जिंदगी जिएगा वो फिर अल्लाह समझे उसको, उसके साथ क्या मामला करेगा। मैं समझता हूँ मेरी नजर में वो मुसलमान है जो लेकिन कुरान की आपको जिंदगी। लेकिन बिल्कुल, लेकिन आखिरी में जाते जाते आपसे ये जरूर पूछूंगी कि आपके ख्याल से बहुत से दोस्त, हमारे हिंदुस्तानी दोस्त हमें कहते हैं कि जी जब इस्लाम नहीं आया था बड़े सगीर में, यानी हिंदुस्तान पाकिस्तान इस सारे इलाके में, उससे पहले जितने भी लोग थे वो सब हिंदू थे। क्या ये बात सही है? आप मानते हैं इस बात को कि इस्लाम आने से पहले जितने भी लोग यहाँ पर हैं, हमारे आबा अजदाद या जो भी, सब वो हिंदू थे? नहीं देखिए, हम कन्वर्टेड मुसलमान हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। हम जो है हिंदुस्तान पाकिस्तान के जो लोग हैं वो कन्वर्टेड मुसलमान हैं। यहाँ जो लोग अरब लोग आए थे जिन्होंने हिंदुस्तान पाकिस्तान मुत्तहिदा हिंदुस्तान को फतह किया था, वो लोग आए और वापस चले गए। उन्होंने यहाँ आबादी तो की नहीं, लेकिन उनकी वजह से जो लोग मुसलमान हुए वो हम कन्वर्टेड मुसलमान। हम ये नहीं कह सकते कि हमारे आबा अजदाद या हमारा शिजरा जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है या किसी सहाबी से मिलता है। अगर कुछ लोगों के पास शिजरे हैं तो वो ऑथेंटिक भी हो सकते हैं, गैर ऑथेंटिक भी हो सकते हैं, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के जो मुसलमान हैं वो कन्वर्टेड मुसलमान हैं। मगर उसका मतलब ये भी नहीं है कि जो कन्वर्टेड मुसलमान हैं वो पक्के मुसलमान नहीं। मुसलमान जब आदमी ईमान ले आया अल्लाह पर, कुरान पर, उसके रसूलों पर, फरिश्तों पर, यौम आखिरत पर, फिर वो पक्का मुसलमान है। उसके उनके वालिद चाहे जो भी थे, जैसे सहाबा कराम, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जब सहाबा कराम ईमान लाए तो उनके वालिदैन गैर मुस्लिम थे, लेकिन सहाबा कराम मुसलमान थे, ईमान वाले थे। तो ये तो नहीं कहा जा सकता कि अगर माँ बाप गैर मुस्लिम है तो फिर औलाद मुसलमान नहीं हो सकती। तो हम भी मगर चूंकि वो मगर वो इस्लाम तो तलवार के जोर पर आया था ना, किसी की भी गर्दन पे तलवार रख देंगे तो वो अपने आप ही कलमा पढ़ देगा। ये आपकी सोच है,
اسلام اگر تلوار کی زور سے پھیلتا تو 800 سال مسلمانوں نے حکومت کی ہے، ہندو تو ایک بھی نہیں بچتا، سارے ہندو ختم ہو گئے ہوتے۔ 800 سال کا زمانہ معمولی زمانہ نہیں ہوتا محترمہ۔ اگر تلوار کے زور سے اسلام پھیلتا تو ہندو تو کوئی بھی نہیں بچتا، نہ ہندوستان میں، نہ پاکستان میں، نہ بر صغیر۔ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا، میں ہندوستان کی مثال آپ کو دیکھتا ہوں، جتنے بھی مسلمان بادشاہ گزرے ہیں انہوں نے اگر مسجد بنوائی تو ساتھ میں مندر بھی بنوایا، عیدگاہ بنوائی تو ساتھ میں مندر بھی بنوا دیا۔ ایسے جمہوری اقدار کو سامنے رکھنے والے اور اس پر عمل کرنے والے مسلمان بادشاہ تھے اس وقت میں، کہ انہوں نے مندروں میں دان دیے، مندروں میں برتن خرید کر دیے، مندروں میں لنگر چلوائے، مندروں کو آباد کرایا۔ تو اگر اسلام تلوار کی زور سے پھیلتا تو معاف کیجیے گا ایک بھی ہندو نہیں بچتا۔ لیکن جو آپ کہہ رہے اگر جو آپ کہہ رہے ہیں مولانا صاحب، جو آپ کہہ رہے ہیں اگر وہی بات سچ ہوتی تو بابری مسجد کا جو مدعا ہے وہ اٹھتا ہی نہیں، وہ مسئلہ ہی نہ ہوتا۔ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ یہ تو مندر تھا اور اس کو توڑ کر اور اوپر مسجد بنا دی گئی۔ اگر آپ کہہ رہے ہیں جیسے آپ بقول آپ کے کہ جہاں پہ مسجد ہوتی تھی وہی مندر ہوتا تھا، جہاں مندر ہوتا تھا وہاں مسجد، تو پھر اس طریقے سے پھر مندر کو نہ توڑا گیا ہوتا اور بابری مسجد نہ بنا دی گئی ہوتی۔ آپ جو ہے ہندوستان کی سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے بابری مسجد کو لے کر، شاید وہ آپ کی نظر سے نہیں گزرا۔ سپریم کورٹ نے جب فیصلہ دیا، جب ججمنٹ دیا اس کا، تو 4 باتیں پر سے کہی۔ سب سے پہلی بات یہ کہی کہ ہمیں ایسا کوئی ثبوت نہیں ملا کہ مندر توڑ کر مسجد بنائی گئی ہو۔ دوسری بات یہ کہی کہ 1949 میں جو بابری مسجد میں مورتی رکھی گئی تھی وہ غیر قانونی طریقے سے رکھی، یعنی چوری سے رکھی گئی تھی۔ تیسری بات یہ کہی کہ جو 1992 میں بابری مسجد کو شہید کیا وہ انلیگل تھا، وہ غیر قانونی تھا۔ چوتھی بات یہ کہی کہ جو لوگ مسجد کو توڑنے میں شریک تھے ان کو سزائیں ملنی چاہیے۔ یہ 4 باتیں مکھیہ روپ سے ہمارے سپریم کورٹ نے، ہمارے دیش کے سپریم کورٹ نے کہی۔ لیکن اس کے بعد میں چونکہ سپریم کورٹ کے پاس ایک پاور ہوتی ہے 142، یعنی ان کے پاس ایک ایسی پاور ہوتی ہے کہ تمام ثبوت اور شواہد ہونے کے باوجود سپریم کورٹ کی جو بینچ ہوتی ہے وہ فیصلہ اس کے خلاف دے سکتے ہیں، کہ ان کو پاور ہے۔ اسی لیے انہوں نے صاف طور سے کہا کہ ہم اپنے اس حق کا استعمال کرتے ہوئے پھر بھی یہ جگہ رام مندر کو دے رہے ہیں۔ اور ہندوستان کا مسلمان صرف اس وجہ سے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، ہندوستان کا مسلمان خاموش رہا۔ ہندوستان کے مسلمان نے اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائی کہ سپریم کورٹ نے ایسا فیصلہ کیوں دے دیا، کیونکہ ہندوستان کا مسلمان ہمارے سنویدھان میں اور دیش کی عدلیہ پر یقین رکھتا ہے، اور ایسی کوئی بات اپنی طرف سے نہیں کرنا چاہتا جس سے ہندوستان میں ہندو مسلمانوں میں نفرت پھیلے اور کوئی اس طرح کی بات۔ تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس ججمنٹ کو آپ پڑھ لیجئے، ایسا کوئی ثبوت سپریم کورٹ کو نہیں ملا کہ مندر توڑ کر مسجد بنائی گئی ہو۔ اسی لیے میں نے ایک بیان دیا تھا اس کے بعد میں، جس کے خلاف میرے خلاف بڑی لیدے ہوئی۔ میں نے یہ کہا تھا کہ آج تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ مندر توڑ کر مسجد نہیں بنائی گئی، لیکن آج جب مسجد توڑ کر مندر بنائی جا رہی ہے اور اس کی ہسٹری لکھی جائے گی، اس کی تاریخ لکھی جائے گی، ہماری آنے والی نسلیں جب اس تاریخ کو پڑھیں گی کہ مسجد توڑ کر مندر بنایا جا رہا ہے، تو ہو سکتا ہے اس وقت میں کوئی محمد بن قاسم پیدا ہو جائے، ہو سکتا ہے اس وقت میں کوئی آدمی ایسا پیدا ہو جائے جو مندر توڑ کر پھر سے مسجد بنائے۔ میں نے یہ بیان دیا تھا اور آج بھی میں اپنے اس بیان پر قائم، چونکہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ مندر توڑ کر مسجد نہیں بنائی گئی، تو مجھے یہ کہنے کا پورا حق ہے کہ آج مسجد توڑ کر انلیگل طریقے سے مندر بنایا جا رہا ہے، تو جب ہسٹری آنے والے وقت میں پڑھی جائے گی تو ظاہر بات ہے مسلمانوں کا خون جو ہے جوش میں آئے گا، اور ایسا ہو سکتا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہو جائے، نہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسا کرنا چاہیے، بالکل نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن آنے والا وقت کیا ہو سکتا ہے، کیسے ہو سکتا ہے، کیسے
बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया कि आज आपने ज्वाइन किया, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, काफ़ी चीज़ें समझने को मिली। लेकिन यही है कि मुसलमानों का जोश अगर एजुकेशन की तरफ हो जाए तो ज़्यादा बेहतर है कि वो कोई वैक्सीन बना लें, कभी कोई मेडिसिन बना लें, कभी कोई साइंटिस्ट निकल आए, और कभी कोई जिस तरह से मैं कह रही हूँ कि मोबाइल हो गया, इंटरनेट हो गया, इस तरह की कोई चीज़ इजाद कर दें, बजाय इसके कि बस सिर्फ मस्जिद और मंदिर के बीच में ही इधर से उधर होते रहें। उससे बेहतर है कि एजुकेशन की तरफ जाएं, जो कि बहुत कम मैंने देखा है कि मुस्लिम कंट्रीज में से शायद जो दुनिया की 100 बेहतरीन यूनिवर्सिटीज हैं उनमें से एक भी इस्लामिक कंट्री में नहीं है। ये चीज कभी भी मुसलमान इसकी तरफ नहीं जाते। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब कि आज आपने ज्वाइन किया, शुक्रिया। तो गाइस, यहाँ पे वीडियो होगी ख़त्म। तो मैं इसमें तो सिर्फ यही कहना चाहता हूँ सबसे पहले, क्योंकि ये थोड़ा सा इशू होता है, जो रिलीजन मैटर होते हैं थोड़े से कंट्रोवर्शियल होते हैं। तो जो मेरे सब्सक्राइबर हैं कमेंट आए थे कि आरजू काज़मी की वीडियो पे करना, तो मैंने इस पे किया, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कोई बात को, क्योंकि हर एक ने अपना अपना सिस्टम होता है। तो फिर भी इसमें मैं, जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं बता देता हूँ। ठीक है, लोग नेगेटिव होते हैं, लोग पॉजिटिव होते हैं, कुछ लोग न्यूट्रल होते हैं। तो धर्म के मामले में, जहाँ रिलीजन के मामले में मैं न्यूट्रल रहता हूँ, ना मैं ज़्यादा रिलीजन की तरफ जाता हूँ, ना मैं ज़्यादा नेगेटिव करता हूँ किसी को भी, ना अपने रिलीजन को, ना किसी की भी रिलीजन को। देखो ऐसा होता है, कोई भी चीज़ एक्सेस होती है, अब चाहे किसी भी रिलीजन से हो, रिलीजन छोड़ो, आप कोई भी है, खाना खा लो, कुछ भी कर लो, जो पानी पी लो, मेडिसिन ले लो, कुछ भी कर लो, एक्सरसाइज कर लो, जो भी, जब भी चीज़ कोई एक्सेस करोगे तो उसका जो नुकसान है वो तो आपको होना ही होना है। ठीक है, पानी ज़्यादा पी लो तो पानी बैक मार जाता है, खाना ज़्यादा खा लो तो बदहजमी हो जाती है, पेट आफर जाता है। ठीक है, कोई भी चीज़ एक्सेस होती है। तो जो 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 ये धर्म का होता है, रिलीजन का होता है, ये भी जब आप एक्सेस उसे करने लग जाते हो, जिसको कट्टरवाद तभी कहते हैं, तो वो नुकसान करती ही करती है। क्योंकि उसमें क्या होता है कि जो प्योरिटी होती है ना, जो, जैसे, अब मैं कहना नहीं चाहता जैसे खुदा है, या फिर अपने भगवान है, या फिर अपने यहाँ पे हमारे गुरु हैं, ठीक है, उनकी 100% टीचिंग किसी को भी नहीं एक्चुअली होती, क्योंकि ये हर इंसान का अपना दिमाग होता है कि उसको कैसे इंटरप्रेट करता है। तो सारी इंटरप्रिटेशन जो उस, हम ह्यूमन बीइंग हैं, हमने बनाई हुई हैं। ठीक है, तो जैसे मुस्लिम्स हैं, अब क्योंकि मुस्लिम्स की बात चल रही है तो मैं उसी पे करूँगा बात। जैसे मौलाना होते हैं, जो भी है लिखा गया है वो सारा कुछ है, इन्होंने अपनी तरफ से इंटरप्रेट किया है। ठीक है, तो उसमें कन्फ्यूज़न क्रिएट हो जाती है। अब ठीक है, हर एक बंदे का अपना अपना मानना होता है, ठीक है, परफेक्ट कोई भी नहीं होता है। तो सबसे पहले तो जो मैंने इसमें 72 हूर्स वाली बात बताता हूँ। मेरे को ये बात नहीं समझ आती कि, चलो ठीक है 72 हो रहे हैं, जो आरजू काजमी ने भी क्वेश्चन किया था, तो जो लेडीज़ हैं उसके लिए क्या है? ठीक है, मौलाना ने बड़ी बेशर्मी से कह दिया आप सरदार होंगी उनकी। भाई पहली बात तो ये है, अगली ज़िंदगी किसी ने नहीं देखी, मेरा मानना, बाकी मैं किसी, मेरे को नहीं पता, ये मेरे व्यूज़ हैं। जब आगे की ज़िंदगी किसी ने नहीं देखी, मेरा तो ये मानना है, बाकी कई ने देखी है, वापस आ गए हैं मर के जी, उन्होंने बताया, ये मैं उन बातों में नहीं जाना चाहता। ठीक है जी, तो मेरा सिर्फ ये मानना है कि या जो यहाँ पे है, यहीं पे नरक है आपका, यहीं पे स्वर्ग है, यहीं पे आपकी ज़िंदगी बननी है। ठीक है, अगर आपने यहाँ पे कुछ नहीं है आपके पास है, आप कर नहीं पा रहे हो, ठीक है, यहाँ पे दुखी हो, यहाँ पे परेशान हो, ठीक है, तो यही ये नर्क हो गया आपके लिए। यहीं पे आप सुखी हो, ठीक है, अच्छा जीवन व्यतीत कर रहे हो, तो यहीं पे आपका स्वर्ग हो गया। तो ये सारी बातें होती हैं, वहाँ जाके ये मिलेगी। अब मेरे को एक बात नहीं समझ आई मौलाना जी की, ये बोल रहे हैं कि या वहाँ जाके शराब भी मिलेगी, सारा कुछ मिलेगा यार, फिर मेरे को एक बात नहीं समझ आती। अच्छा, वहाँ जाके लड़कियाँ भी मिलेंगी जैसे आरजू काजमी है, क्योंकि मैंने कई वीडियो देखी हैं पाकिस्तान के की, ये तो मैंने, ये वैसे भी एक्चुअली में ये मेरे को अच्छे भी नहीं लगते जो मौलाना है, क्योंकि ये झूठ, काफ़ी झूठ बोलते हैं कई चीज़ों में। ठीक है, तो कंट्रोवर्शियल हो जाती है चीज़, मैं नहीं कहना चाहता, तो फिर भी मैं चलो बात करता हूँ। तो वो कहते हैं, वो यही बातें लोगों को सिखाते हैं कि आप मरोगे तो आपको जन्नत मिलेगी, 72 हुरें मिलेंगी, वहाँ पे ऐसी होंगी, न्यूड होंगी, ये होंगी, लटरम पटरम। ये ब्रेन वॉश किया जाता है एक चीज़ को तैयार करने के लिए,
کہ اس میں بندہ کہے کہ میں نے مرنا ہے یہاں پہ، مر کے میرے کو اللہ یہ دے گا، کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ چیز آگے ہے کیا. اب آگے جا کے اس نے جا کے گھوڑا بننا، کتا بننا، کیا بننا، کیونکہ یہ پروسیس ہوتا ہے وہ. اب یہ بات پتہ نہیں، میرے کو نہیں سمجھ آئی، میرے کو تو ہنسی آ جاتی ہے ان باتوں پہ. میرے حساب سے یہ صرف برین واش کرنے کے لیے ہوتا ہے، برین واش کر کے کسی بھی انسان کو کسی دوسرے کام پہ لگانے کے لیے اس کا دماغ چینج کر دیتے ہیں، اس کو ایسا لالچ دیتے ہیں یار 72 ہو رہے ہیں یہاں پہ لے لو، ٹھیک ہے، یہاں پہ سب کچھ ملتی ہے، یہاں پہ شراب ملتی ہے، یہاں پہ ورجت ہے، وہاں جا کے اوکے ہو جاتی ہے. کیسے ہو جاتی ہے؟ کیونکہ وہاں ملنی نہیں کچھ، نہ وہاں حوریں ملنی ہیں، نہ شراب ملنی ہے، نہ عیش ملنی ہے، نہ کچھ ملنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ صرف برین واش کے لیے میرے حساب سے تو یہ کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، سمجھانے کے لیے. تو باقی اگلا یہ ان کا بات تھی کہ بابری مسجد، وہ بھی کنٹروورشل ہے، ٹھیک ہے. اب جو سائنٹسٹ ہیں انہوں نے نکالے تھے مندر کے وہاں سے نیچے سے، ٹھیک ہے، توڑا گیا. تو انہوں نے بولا کہ اسلام زور زبردستی کر کے نہیں آیا. تو میں ایک پروف میں کر دیتا، پروف کیا ہے سب کو پتہ ہی ہے، کہ جو اورنگزیب تھا، جو تھا وہ 100 من جنیو اتار کے پھر کھانا کھاتا تھا، یعنی کہ ہندوؤں کو جب تک وہ کنورٹ نہ کر دے، تلوار کی زور پہ کرتا تھا، ٹھیک ہے، تو وہ تب تک کھانا نہیں کھاتا تھا. ٹھیک ہے، تو یہ بھی بول رہے ہیں کہ پیار سے ہوا. ہاں ہوتے ہوں گے کئی امپریسوں کے بھی ہو گئے ہوں گے، لیکن جو ہندوستان میں ظلم کر کے ہوئے ہیں وہ تو ظلم کر کے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. 70% تو یہاں پہ ظلم تھا. تو یہ بات بھی سچ ہے، یہ بھی مولانا صاحب گھما رہے تھے باتوں کو. تو اس میں ساری باتیں گھما پھرا کے اب سعودی عرب کا بھی ہے، انہوں نے ذکر کیا. سعودی عرب میں یہ ایسا ہے بھائی، ہر ایک بندہ اب کنٹری دیکھتا ہے پہلے. جیسے میں بھی نیشن فرسٹ، اس کو پہلے نیشن چاہیے. آپ کسی چیز کے لیے اس میں رہ کے، ٹھیک ہے، اب جیسے شراب بھی وہ بول رہے تھے وہاں چل رہی ہے، سب کچھ وہاں عیاشی گڈھے ہوں گے. ارے بھائی میں ایک بات نہیں سمجھ آتی، ٹھیک ہے، آپ اس میں نفرت ہے آپ کو، تو پھر آپ امریکہ میں مسلمان کیوں جا کے رہتے ہیں؟ پھر یورپین کنٹری میں کیوں رہتے ہیں؟ وہاں تو سارا کچھ ہی ہے. ٹھیک ہے، تو وہ چیزیں چھوڑ دو. آپ جیسے میں بات کر رہا ہوں، یہ بات کر رہے ہیں، پھر ٹیکنالوجی بھی چھوڑ دو. یہود کو آپ نے نفرت کرتے ہو تو یہود، اب یار ہر ایک دھرم ہوتا ہے، ہر ایک کا اپنا اپنا ماننا ہوتا ہے. کوئی بھی دھرم کسی دھرم کو یہ نہیں کہتا. ایک بات تو یہ کہتے ہیں کہ ایک مسلمان میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک بندے کو مار دیا تو ساری کائنات کو مار دیا، یا سارے انسانوں کا قتل ہو گیا. یہ بھی صرف ایک طرف کنٹروورسی جاتی ہے، ایک طرف یہ بولتے ہیں، دوسری طرف آپ نفرت کرتے ہو، دوسری طرف یہ ہے کہ بم بلاسٹ ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں. اب میں ان جھگڑوں میں نہیں پڑھنا چاہتا کہ دھرم اس میں کون کرتا ہے کون نہیں کرتا، یہ سب کو معلوم ہے، یہ میرے کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن پھر بھی آپ یہ سوچو نا کہ آپ دو کشتیوں پہ پیر نہیں دھر سکتے، ادھر بھی ادھر بھی. ٹھیک ہے، آپ ماڈرن بھی ہونا چاہتے ہو، آپ وہ بھی کرنا چاہتے ہو، پھر آپ دھرم ہوتا ہے ایک اپنا پرسنل میٹر ہوتا ہے. آپ نے شراب نہیں پینی نہ پیو، آپ نے یہ نہیں کھانا وہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا، وہ آپ کا پرسنل میٹر ہے. لیکن آپ کو دنیا کے ساتھ چلنا پڑتا ہے، کیونکہ دنیا نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ ہی چلے. تو آج کا ٹاپک یہ تھا، میں نے اپنے سبسکرائبر کے لیے کیا ہے، تو میں زیادہ بات نہیں کروں گا اس پہ. باقی آپ سمجھدار ہو تو آپ دیکھ لینا. تو میں ایکچولی میں بالکل کلیئر ہوں کہ بندے کو اپنی من مرضی کرنی چاہیے، جو اپنے دل میں آپ وہ کرو. تو آج کے لیے یہی ہے. تھینک یو فار واچنگ. پلیز لائک کرنا، سبسکرائب کرنا میرے چینل کو، اور میرے کو سپورٹ کرنا، کمنٹ ضرور کرنا، آپ کی ویلیو ہوتی ہے میرے لیے. تو تھینک یو سو نائس آف یو. تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے جے ہند.